Subscribe our channel to get notifications and updates of our latest videos. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे सेक्रम और कॉसिक्स के बारे में, जिन्हें ढूंढी की हड्डी और दुमची की हड्डी के मोरे कहा जाता है। ये कुल 9 मोरे होते हैं, जिनमें से 5 सेक्रम के यानी ढूंढी की हड्डी के मोरे होते हैं और 4 कॉसिक्स के या दुमची की हड्डी के मोरे होते हैं। इन्हें गैर हकीकी मोरे भी कहा जाता है। इनमें किसी किस्म की हरकत नहीं पाई जाती। बचपन में ये हमें जुदा नजर आते हैं, लेकिन बढ़ती उम्र के साथ साथ ये आपस में जुड़ जाते हैं और आपस में इस तरह से जुड़ते हैं कि एक ही हड्डी दिखाई देते हैं। इस तस्वीर में अगर आप देखें तो ये सर्कल के अंदर आपको ये जो कर्व बनाती हुई डार्क ब्राउन कलर में हड्डी दिखाई गई है, ये सेक्रम और कॉसिक्स हैं। इनको बड़ा करके देखें तो हमें ये इस तरह से नजर आएंगे कि यहाँ से लेकर ये इस मुकाम तक 5 मोरे ढूंढी की हड्डी के हमें नजर आएंगे, जिन्हें सेक्रम कहेंगे, और नीचे की जानिब ये छोटे मोरे हमें त्रिकोण से बनाते हुए नजर आएंगे, जिन्हें कॉसिक्स या दुमची की हड्डी के मोरे कहते हैं। इस तस्वीर में अगर कॉसिक्स और सेक्रम को देखें तो ये आपको इन नॉमिनेट बोन के दरमियान में पेल्विक का जो रीजन है, यानी हमारे जो पेट्रू का मकाम है, वो बनाती हुई नजर आती हैं। और इस पेट्रू का पिछला हिस्सा या पिछली दीवार इन्हीं ही मोरों से या इन्हीं हड्डियों से बनती है। इनमें हमें मुख्तलिफ सुराख से भी नजर आते हैं और इसके मुख्तलिफ हिस्से हैं, जिन पर हम तफसील से बात करते हैं। इस तस्वीर में हमें इसका इंटीरियर व्यू यानी अगली जानिब का मंजर नजर आ रहा है, जो कि बॉडी के अंदर की जानिब होता है। यहाँ से अगर देखें तो ये वाला व्यू हमें इस हड्डी से नुमाया नजर आता है। इसमें ऊपर की जानिब सेक्रल प्रोमोंटरी यानी नतुए अज्जी इर्तिफा एक पाया जाता है, ये एक उभार सा पाया जाता है। अंदर की जानिब से यहाँ से इस मुकाम से ये L5 यानी कमर के 5वें मोरे के साथ जुड़ती है। फिर यहाँ से आपको ये 5 हिस्सों में तकसीम नजर आती है, 1 2 3 4 और नीचे से ये 5। इस तरह से ये S1 S2 S3 S4 और S5 बनते हैं। यानी इन मोरों को हम 5 मोरे कंसिडर करते हैं, जो यहाँ पर हमें आपस में जुड़े हुए नजर आते हैं। इन मोरों में दाईं और बाईं जानिब अगर आप देखें तो आपको कुछ सुराख से नजर आते हैं, जिन्हें सकबाए हज्जी मुकद्दम आगे की जानिब से नजर आने वाले सुराख कहा जाता है या इंटीरियर सेक्रल फोरामेंस कहा जाता है। इसी तरह से इनके पीछे की जानिब भी ये फोरामेंस नजर आएंगे, जिन्हें पोस्टीरियर सेक्रल फोरामेन कहेंगे। इसके अलावा यहाँ पर ये जो दरमियान में मोरों को आपस में जोड़ के मुकाम पर जो उभार नजर आते हैं, इन्हें ट्रांसवर्स रिजेस या मोरों के मिलाप की जगह या उभार कहा जाता है। नीचे की जानिब से यहाँ जहाँ से इसका 5वां मोरा दुमची की हड्डी के साथ जुड़ता है, उसे विद कॉसिक्स या दुमची की हड्डी के जुड़ने का मकाम कहते हैं। फिर इसके दाईं और बाईं जानिब से ये इस इननॉमिनेट बोन के साथ जुड़ जाती है, यानी इस अज़्मे ला इस्म लहू या बेनाम हड्डी के साथ दाईं और बाईं जानिब से जुड़ जाती है। तो इस तरह से ये इसके आर्टिकुलेशन विद इननॉमिनेट बोन के यहाँ से बनती है, इस मुकाम से। इसके अलावा इस हड्डी के साथ मुख्तलिफ मसल्स भी जुड़ते हैं। अब इस हड्डी की अगर बाहर की जानिब देखें या पोस्टीरियर व्यू देखें, पीछे की जानिब देखें, जो हमें पीठ की जानिब से नजर आएगा, तो इसके यहाँ से भी हमें पोस्टीरियर सेक्रल फोरामेन नजर आते हैं। पीछे की जानिब ये सुराख नजर आते हैं। यहाँ पर हमें एक उल्टे यू की शक्ल का यहाँ से एक सेक्रल हाइटस या फतह अज्जी एक खलासा नजर आता है, जो ऊपर की जानिब खाली होता है। फिर ऊपर की जानिब से यहाँ से एक सुराख बनता हुआ नीचे की जानिब गुजरता है, जिसे सेक्रल कैनाल कहते हैं या ढूंढी की हड्डी की अंदरूनी नाली कहा जाता है। फिर यहाँ पर आपको एक सरफेस नजर आती है, जिसे आर्टिकुलर सरफेस या इत्तिसाली सतह कहते हैं, यानी जोड़ के जुड़ने की सतह, दूसरी हड्डी के साथ जोड़ बनाने वाली सतह। फिर यहाँ पर इसके कुछ उभार से हमें नजर आते हैं। इन उभारों को जानिबीन के उभार या लेटरल सेक्रल क्रेस्ट कहा जाता है, जबकि अंदर की जानिब इसके मजीद कुछ उभार होते हैं, जिन्हें मीडियन सेक्रल क्रेस्ट या पिछली सतह के दरमियानी उभार भी कहते हैं या उर्फ़ मुतवसत भी कहा जाता है। तो यहाँ से इसके ऊपर की जानिब हमें 2 उभार मजीद नजर आते हैं, फेसेट्स हैं, एक ये दाईं जानिब, एक ये बाईं जानिब। इन्हें सुपीरियर आर्टिकुलर प्रोसेस या बालाई इत्तिसाल मुफस्सली कहते हैं। इनके जरिए ये रीढ़ की हड्डी के कमर का जो 5वां मोरा है उसके साथ ये जोड़ बनाती है। इस तरह से इसके मुख्तलिफ हमें फ्रंट और पीछे से और आगे से हमने इसके मुख्तलिफ हिस्सों को स्टडी किया। इसके अलावा इसकी हम बालाई सतह भी देख लेते हैं। ऊपर की जानिब से अगर हम देखें तो बालाई मंजर हमें इस तरह से नज़र आता है कि ये इसकी बॉडी है और दाईं और बाईं जानिब इसके प्रोसेसेस निकले हुए हैं और दरमियान में यहाँ से एक हमें सकबा नज़र आता है। फिर अगर हम इसे क्रॉस में देखें, एक जानिब से देखें, एक पहलू से देखें, लेटरल व्यू देखें,
تو یہ ہمیں اس طرح سے کر بناتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس کو ہم ٹیکسٹ کے ساتھ اگلی سلائیڈ میں دیکھ لیتے ہیں۔ اس ہڈی کے جو مورے ہیں وہ 5 ہیں اور یہ غیر متحرک مورے ہیں، یہ آپس میں مل کر ایک مثلث نما بڑی ہڈی بنا دیتے ہیں جو کمر کے موروں سے نیچے اور دمچی کی ہڈی سے اوپر کولے کے دونوں بے نام ہڈیوں کے درمیان میں پائی جاتی ہے۔ بچپن میں یہ مورے، جیسا میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، الگ الگ ہوتے ہیں، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ جڑ جاتے ہیں اور ان جو جوڑ بنانے کی جو مقام ہوتا ہے وہاں پر ایک لکیر سی نظر آتی ہے، یہ والی لکیر، جسے ٹرانسورس ریجز یا موروں کے ملاب کی جگہ کہا جاتا ہے۔ اس کی 2 سطحیں ہوتی ہیں، ایک یہ اندر کی جانب کی سطح جسے انٹیریئر ویو کہتے ہیں، اور ایک اس کی پچھلی سطح ہوتی ہے جسے پوسٹیریئر یا ڈورسل سرفیس کہتے ہیں، جو ہم نے پیچھے بھی پچھلی سلائیڈ پر بھی ڈسکس کی۔ اگلی سطح پر اس کے مختلف جو حصے ہیں وہ ہم نے آپ کو بتائے کہ اس میں یہاں پر فورامنس پائے جاتے ہیں، یہاں پر یہ ریجز پائے جاتے ہیں، نشان، اتصالی نشان پائے جاتے ہیں، سیکرل پرومونٹری یا نتوء عجزی یا ارتفاع یہاں پر اس مقام پر پایا جاتا ہے۔ اوپر کی جانب سے کمر کے 5ویں مورے کے ساتھ اتصال کی جگہ ہے، نیچے کی جانب سے دمچی کی ہڈی کے اتصال کی جگہ ہے۔ دائیں اور بائیں جانب سے ان پہلوؤں سے اگر دیکھیں تو یہاں سے یہ ان نامینیٹ بون یا عظم لا اسم لہو بے نام ہڈی کے ساتھ جوڑ بنا کر یہ پیلوک ریجن یا پیٹرو کا مقام بنانے میں حصہ لیتی ہے، اور باہر کی جانب سے جو اس کے مختلف حصے ہیں جو ہم نے پچھلی سلائیڈ میں بھی جن کو ڈسکس کیا کہ یہاں پر بھی ہمیں 4 فورامن دائیں اور بائیں جانب نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر کچھ لیٹرل سیکرل کریسٹ پائے جاتے ہیں جنہیں جانبین کے حبار کہتے ہیں، جبکہ اس کے درمیان میں بھی کچھ حبار ہوتے ہیں جنہیں میڈین سیکرل کریسٹ یا عرف عجزی متوسط یا پچھلی سطح کے درمیانی حبار کہتے ہیں۔ اس کے درمیان ایک نالی سی گزرتی ہے اوپر کی جانب سے جسے سیکرل کینال یا ڈڈی کی ہڈی کے اندرونی نالی کہتے ہیں، جبکہ نیچے کی جانب سے یہ الٹا یو بناتی ہوئی ایک خلاصی ہوتی ہے جسے سیکرل ہائٹس کہا جاتا ہے۔ پھر اس کی جو پہلوی جانب ہوتی ہے یا جو بالائی جانب ہوتی ہے وہ آپ کو ان 2 تصاویر سے پچھلی سلائیڈ میں بھی دکھائی اور اس سلائیڈ میں بھی دکھانے کی کوشش کی ہے۔ اس میں جو سقبہ ہوتا ہے وہ بہت تنگ اور پتلا ہوتا ہے، اور اس کے جو درمیان کی باڈی ہے وہ نسبتاً مضبوط ہے۔ اس کے جو دائیں اور بائیں جانب پہلو نکل رہے ہیں وہ کان کی مانند یعنی اذن کی مانند نظر آتے ہیں۔ پھر اس کی جو بیس ہے اس بیس کے ذریعے یہ کمر کے 5ویں مورے کے ساتھ جڑتی ہے، اور اس کا جو زاویہ ہے جو ایپیکس ہے وہاں سے یہ دمچی کی ہڈی کے ساتھ جڑ جاتی ہے۔ اس سلائیڈ میں ہم کوسیکس یا دمچی کی ہڈی یا عظم الاوسوس کے بارے میں بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اس تصویر میں اگر آپ دیکھیں تو ریڑھ کی ہڈی کے بالکل آخر میں یہ جو 3 سے 5 مورے ہوتے ہیں، کچھ میں 3 اور کچھ میں یہ 5 مورے ہو سکتے ہیں، یہ کوسیکس کہلاتے ہیں، دمچی کی ہڈی کہلاتے ہیں یا عظم الاوسوس بھی کہتے ہیں۔ یہ بھی آپس میں فکسڈ ہوتے ہیں، یعنی ان میں کسی قسم کی حرکت نہیں پائی جاتی ہے۔ اس کی جو مختلف حصے ہیں اس کو اگر دیکھیں تو آگے کی جو پیلوک سرفیس ہے یا اگلی جو سطح ہے یہ کسی قدر نشیب دار ہوتی ہے۔ اس میں موروں کے مقام پر 3 آڑے خطوط یا نشان پائے جاتے ہیں، 1، 2 اور 3، جہاں سے یہ آپس میں جڑی ہوتی ہیں، اور ان کے ساتھ جو ہمارا مقعد ہوتا ہے اس کا عضلہ یعنی مسلز بھی جڑا ہوتا ہے۔ اس کی جو پچھلی سطح ہے پیچھے کی جانب پیٹھ کی جانب سے اگر ہم دیکھیں تو یہ سطح بھی ابری ہوئی ہوتی ہے۔ اس کی بالائی بلندیاں سینگ نما ہمیں یہاں پر نظر آتی ہیں جنہیں کورنو یا کورن کہتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں عظم الاوسوس یا کورنو کہا جاتا ہے۔ ان سینگوں کے ذریعے یہ ہڈی بالائی جانب سے ڈڈی کی ہڈی کے ساتھ جڑتی ہے، یعنی یہ جو سینگ ہوتے ہیں ان سینگوں کے ذریعے یہ اوپر کی جانب سے سیکرم یا ڈڈی کی ہڈی کے ساتھ جوڑ بناتی ہے۔ پہلو کی جانب سے اگر اس کو دیکھیں تو پہلو سے یہ ہڈی پتلی ہوتی ہے اور اس پر چھوٹی چھوٹی بلندیاں پائی جاتی ہیں جن میں سے بالائی بلندی ذرا بڑی ہوتی ہے۔ اسی کو اگر پہلو کی جانب سے دیکھا جائے تو پہلو کی جانب سے یہ تھوڑا پتلی نظر آتی ہے، اور اس کا جو قاعدہ ہوتا ہے، بیس ہوتا ہے، وہ نشیب دار، یہاں سے یہ اس کا نشیب سا بنتا ہے جس پر بیضوی شکل کی سطح ہوتی ہے۔ اس بیضوی شکل کی سطح کے ذریعے یہ یہاں سے سیکرم کے ساتھ یا ڈڈی کی ہڈی کے ساتھ جوڑ بناتی ہے، اور اس کا جو زاویہ ہوتا ہے وہ نوکدار اور گول ہوتا ہے جو کسی بھی ہڈی سے نہیں ملتا۔ اس کے ساتھ صرف مقعد کے مقام کے مسلز جوڑ بناتے ہیں۔ جی تو دوستو، آج کے لیکچر میں ہم نے سیکرم اور کوسیکس یعنی ڈڈی کی ہڈی اور دمچی کی ہڈی کے بارے میں ڈیٹیل میں ڈسکس کیا، ان کی اناٹومی ڈسکس کی، ان کے آپس میں جو آرٹیکولیشن ہے، جوڑ ہے، اس کو ڈسکس کیا۔ مجھے امید ہے آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہو تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنی مفید اور قیمتی آراء و تجاویز سے ہمیں کمنٹس کے ذریعے آگاہ فرمائیں۔ السلام علیکم، آپ کا دوست حکیم اعجاز الہی عظیمی۔